بسم الله الرحمن الرحيم. ٹھیک ہے، اسی طرح ایک روایت میں آپ نے فرمایا، جب رات ہو تو اپنا دیا بجھا دیا کرو، رات ہو تو دیا دیا جلتے نا، بجھا دیا کرو. کیوں؟ کہ شیطان آ کے چوہے کو بہکاتا ہے اور چوہا کے دیا گرا دیتا ہے، جس سے ابن آدم کا نقصان ہوتا ہے، مالے آگ لگ جاتی. بجھا دینا چاہیے دیے وغیرہ اگر ہو تو، یاد رکھیے بڑی اہم بات ہے. ٹھیک، اسی طرح بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اچھا خواب اللہ کی طرف سے ہے اور ناپسندیدہ خواب شیطان کی طرف سے. اب رات میں یہ بھی اٹیک ہے اس کا، خواب. بہت سارے لوگ بے چین زندگیاں گزارتے، کیوں؟ خواب برے برے آتے ہیں. تو کہا اچھا خواب اللہ کی طرف سے، برا خواب شیطان کی طرف سے ہوتا ہے. لہٰذا تم میں سے کوئی شخص جب ایسا خواب دیکھے جو اس کو پسند نہ ہو، جو اچھا محسوس نہ کرے، تو یہ بات کس کو بھی نہ بتائے اور اپنی بائیں جانب دیکھ کر ہلکا سا تھوک دے، لیفٹ ہینڈ سائڈ تھوک دے. ایک روایت فرمایا کسی کو نہ بتایا، اس لیے کہ شیطان اس کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اور اس میں فرمایا لیفٹ ہینڈ سائڈ جو ہے تھوک دے اور اس کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرے، وہ یقیناً کچھ نقصان تمہارا نہیں پہنچا سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا وہ خواب کے ذریعے، لیکن ڈراتا ہے. خواب میں آپ ڈریے مت، ڈرتے ہیں تو اعوذ باللہ من الشیطان پڑھیے، تھوڑا لیفٹ سائڈ تھوکیے اور کروٹ بدل دیجیے، سیدھے تھے تو الٹے سو جائیے، الٹے تھے تو سیدھے سو جائیے، سمجھ. یہ اس کا طریقہ ہے. تو رات کے یہ بھی ایک شر ہے.